of you. I am Muhammad Imran, faculty of the QTS Institute. कैसे हैं आप लोग और कैसा चल रहा है पढ़ाई लिखाई? आप लोग ये बात कमेंट में बताइएगा। तो हम लोग अपने सीरीज को लेके चल रहे थे, जैसा कि आप लोगों को पता है वो सीरीज था गुलजार उर्दू, क्लास 9th का था। इससे पहले हम अपना इंट्रोडक्शन देते। मेरा नाम है मोहम्मद इमरान, फैकल्टी और द टीचर ऑफ द QTS इंस्टीट्यूट। तो आज की जो लेक्चर है वो क्लास 9th का चैप्टर 8 है। इसके पहले हम लोगों ने चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 7 तक विथ क्वेश्चन एंड आंसर कंप्लीट कर लिया। और कुछ चैप्टर का कहने का मतलब मुझे जहां तक याद है चैप्टर 4 से चैप्टर 7 तक का हम लोगों ने केवल शेर ही नहीं पढ़ा बल्कि उसके अंदर वजाहत भी दे दी गई। तो अगर आप लोग उसको नहीं देखे हैं तो देखिएगा आप लोग जरूर, क्योंकि ताकि वो जो लेक्चर है वो भी आप लोगों को समझ में आ पाए। तो हम लोग अपने लेक्चर को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही हम लोग अपने चैप्टर को खोलेंगे तो हमें अपने मुसन्निफ के बारे में हमें अपने शायर के बारे में जानने के लिए मिलेगा। शायर का इंट्रोडक्शन, शायर का परिचय, हमें पढ़ने को, देखने को, समझने को और शायर से रूबरू होने को मिलेगा। आज के शायर का नाम नासिर काज़मी है। नासिर काज़मी है। इनकी जो पैदाइश होती है वो 1925 में होता है और इनका वफात 1972 में नासिर काज़मी की हो जाती है। नासिर रजा काज़मी नाम, नासिर तखल्लुस था। नासिर रजा काज़मी नाम था, नासिर ही तखल्लुस था। उनकी पैदाइश अंबाला में हुआ। उनकी पैदाइश अंबाला में हुआ। 47 बरस की उम्र में उनका इंतकाल हो गया। उनके इंतकाल 47 बरस की उम्र में हुआ। उनकी गजलों के शेर मजमूए बरंग ने 1954 और दीवान 1957 है। तीसरा मजमूआ पहली बारिश इनकलाब के बाद 1975 में शाये हुआ। उनकी 2 नसरी किताबें भी हैं। एक उनकी डायरियों का मजमूआ नासिर काज़मी की डायरी और दूसरा उनके मज़ामीन का मजमूआ खश के चश्मे के किनारे वह और एक नो और हमायूं के मदीद भी रहे। यहाँ पे आप लोग सोचें थोड़ा अजीब इसके बारे में तारुफ दिया हुआ है, तो हाँ ऐसा है। इनमें से आप इनके जो मुसन्निफ, आपके जो शायर हैं उनके बारे में जान लीजिए। उनका नाम नासिर रजा काज़मी है। उनका जो तखल्लुस नासिर है और इनकी जो वफात होता है वो 47 बरस की उम्र में हो जाता है। ये याद रखिएगा, क्योंकि बाकी शायर के बारे में नहीं दिया हुआ है। अगर ये दिया है तो पूछ सकता है। दूसरा कि उनका जो 2 मजमूए था वो कब शाये हुआ, तो 1954 1957 में शाये हो गया। उसके बाद जो इनकलाबी जो मजमूआ शाये हुआ वो 1975 में पहली बारिश शाये हुआ। उसके बाद फिर उन्होंने 2 मजमूआ उनका किताब भी शाये हुआ और वो सब आप पढ़ भी सकते हैं। नासिर काज़मी जदीद गजल के नुमाइंद शायर थे, यानी कि जदीद नया गजल कहने के बड़े शौकीन थे। उनकी गजलें अपने धीमी लहजे, दबे दबे दर्द और जदीद तर्ज एहसास की वजह से मुमताज है। किस लिए मुमताज है? क्योंकि वो बड़े धीरे धीरे लहजे वो इस्तेमाल करते हैं गजलों में। दबे दबे से दर्द होते हैं और जदीद तर्ज, अभी के जो नया तर्ज, नई जो आप कह सकते हैं कि जो ट्यून आया है या उसे नए अंदाज आए हैं, उसी में वो पढ़ने के खास आदी थे। वह अक्सर ऐसे अल्फाज भी इस्तेमाल करते थे जो गजलिया शायर में आम नहीं थे। वो वैसे लफ्ज को वैसे आप कह सकते हैं अल्फाज, सेंटेंस को इस्तेमाल करते थे
جو شعروں میں غزلوں میں بولا نہیں جاتا۔ ناصر کاظمی کے کلام میں بے حد تازگی ہے۔ انہوں نے اردو غزل کی داخلی اور درو درے نبی کو اپنے عہد کا عام اداسی کا ترجمان بنایا ہے۔ اب دیکھیے اگلے چیپٹر ہم لوگ کا آگے، اب ہم لوگ کو چیپٹر کے بارے میں پڑھیں گے، ہم اپنے شعر کے بارے میں۔ شاعر کہتے ہیں تیرے خیال سے لودے اٹھی ہے تنہائی، شب فراق ہے یا تیری جلوہ آرائی۔ تیرے خیال سے لودے اٹھی ہے تنہائی، تیرے خیال سے تنہائی میں روشنی آ گئی ہے، شب فراق ہے یا تیری جلوہ آرائی۔ یہ جو مجھے یہاں پہ شاعر کہتے ہیں کہ مجھے یہاں پہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ جو شب فراق ہے یا جلوہ آرائی، کہ یہ جو شب ہے وہ سپنوں کی شب ہے یا حقیقت میں ہے۔ ٹھیک، اب دیکھیے کئی لوگوں کو نہیں پتا، یہ والا جو ڈارک میں ہے وہ آپ کا شعر ہے، اور یہ جو پنک کلر میں لائٹ پنک کلر میں جو لکھا ہوا ہے وہ آپ کا یہ آپ کیا وضاحت پیش کیا ہوا ہے۔ یہ شعر ناصر کاظمی کے غزل سے لیا گیا ہے۔ اس شعر کے شاعر محبوب سے جدائی کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اکثر میری تنہائی خود کو تمہارے خیالوں کے لو سے روشن کرتے رہتی ہے۔ تیرے خیال سے لودے اٹھی ہے تنہائی، تیرے جب خیال آیا ہے تو میری تنہائی جگمگا اٹھی۔ محبوب کے خیال شاعر پر اس طور غالب آ جاتے ہیں کہ وہ سمجھنے سے قاصر ہو جاتے ہیں کہ فراق کی رات تھی کہ اس نے محبوب کی یادوں سے خود کو روشن کیا تھا، یا محبوب حقیقت میں اس کے سامنے جلوہ رہا تھا۔ کہتے ہیں شاعر کہ تیرے خیال سے لودے اٹھی ہے تنہائی، اے محبوب جب تیرا خیال آیا کرتا ہے تو میری جو تنہائی ہے وہ روشن ہو جایا کرتی۔ شب فراق ہے یا تیری جلوہ آرائی، یہ شب ہے، یہ وہ رات ہے، یہ رات میں تم ہو، شب فراق ہے یا تیری جلوہ آرائی، کہ محبوب یہ رات مجھے سپنوں میں ہے یا حقیقت میں میرے محبوب تم جو ہے کہ جلوہ گر ہو۔ یہ شاعر کو سمجھ میں نہیں آ پاتا، اتنے محبوب کے یادوں میں ڈوبے ہوتے ہیں۔ اگلا شعر کہہ رہا ہے تو کس خیال میں ہے منزلوں کی شیدائی، تو کس خیال میں ہے منزلوں کی شیدائی، اے منزل کی طرف جانے والے، منزل کی چاہ رکھنے والے شیدائی۔ شیدائی کہتے ہیں وہ لوگ جو کسی چیز کی چاہ رکھا کرتے ہیں۔ تو شاعر کہتے ہیں تو کس خیال میں ہے، تو کیا سوچتا ہے، تو کیا گمان کرتا ہے، تو کس خیال میں ہے منزل کے شیدائی، منزل کی طرف جانے والے، منزل کی چاہ رکھنے والے، انہیں بھی دیکھ جنہیں راستے میں نیند آئی۔ آئے ہائے کیا بیان، اے منزل کی چاہ رکھنے والے دیکھ کہ جس طریقے سے تم منزل کی چاہ رکھ رہا ہے، تو اس منزل کی چاہ رکھنے میں ایسا نہیں کہ کیول تو ہی چاہ رکھ رہا تھا، بلکہ بہت سارے لوگ تھے جو چاہ رکھ رہے تھے تمہاری ہی منزل کی طرح، مگر کیا ہوا، انہیں بھی دیکھ جنہیں راستے میں نیند آئی۔ مگر ان لوگوں کو بھی دیکھ لو جو چاہ تو رکھتے تھے مگر ان کی نیند آنے کے سبب سے، یعنی کہ وہ پورا نہ کرنے کے سبب سے وہ ان کا کام آدھا چھوٹ گیا۔ اب دیکھیے اس کا اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ تم پر نئی منزلوں کی ایک دھون سوار ہے، اور تم نے خود کو نئی راہوں اور منزلوں کا شیدائی کر رکھا ہے، مگر ان پر بھی غور کی ضرورت ہے جو اکثر راستے میں ہی اپنے منزل سے ہٹک جاتے ہیں، یعنی سو جایا کرتے ہیں۔ اگلا شعر ہے، شاعر کہتے ہیں رہ حیات میں کچھ مرحلے تو دیکھ لیے، رہ حیات میں کچھ مرحلے تو دیکھ لیے، یہ اور بات تیری آرزو نہ راس آئی۔
ہے مطلب کہ شاعر بڑے عظیم ہیں۔ وہ شاعر کہتے ہیں کہ رہے حیات میں کچھ مرحلے تو دیکھ لیے، حیات کی جو راہ ہے اس کے اندر ہم نے کچھ چیزیں تو دیکھ لی، یہ اور بات تیری آرزو راس آئی، یہ اور بات ہے کہ تمہارا جو آرزو ہے وہ مجھے پسند نہیں آیا۔ اب دیکھیے یہاں پہ شاعر کیا کہتے ہیں، شاعر اس شعر میں کہتے ہیں کہ زندگی کی راہ میں کئی طرح کی منزلوں سے میرا وابستہ پڑا، ہر منزل کو بآسانی اور بخوبی پار کرنے کی بھی کوشش کی، لیکن ایک تمہارا طلب اور آرزو یعنی محبت کو پانے کی خواہش ہی ہمارے منزل ٹھہری، جو مجھے چاہ کر بھی راس نہ آئی۔ یعنی کہ کہہ رہے ہیں شاعر کہ رہے حیات میں کچھ مرحلے تو دیکھ لی، یعنی کہ جب بہت سارے منزلوں کو پار کر رہے تھے، پار کرنا چاہ رہے تھے، رہے حیات میں کچھ منزلیں تو بہت ساری ہم جگہوں جانے کی کوشش کر رہے تھے، یہ اور بات تیری آرزو نہ راس آئی، یعنی کہ تیرے علاوہ کوئی بھایا ہی نہیں اور یہ مجھے پسند نہیں آیا۔ آگے شاعر کہتے ہیں یہ سانحہ بھی محبت میں بارہا گزرا، یہ سانحہ بھی محبت میں بارہا گزرا، کہ اس نے حال بھی پوچھا تو آنکھ بھر آئی، کہ اس نے حال بھی پوچھا تو آنکھ بھر آئی۔ یہ شعر میں شاعر ایک بہت درد بھری کیفیت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ محبت میں مجھ پر جہاں بڑے بڑے سانحے گزرے، وہاں ایک سب سے اذیت ناک سانحہ یہ بھی گزرا ہے، مرحلہ وقت سانحہ مطلب یہ بھی گزرا تھا کہ جس کی یاد میں میرا حال بے حال تھا، اور جس محبوب کا فراق میری زندگی کو دمک کی طرح چاٹ رہا تھا، اسی نے مجھ سے اکثر میرا حال دریافت کیا، جو ایک سراسر اذیت تھی۔ یہ سانحہ بھی محبت کی بارہا گزرا، یہ جو مرحلہ ہے، سانحہ ہے، یہ جو لمحہ ہے، یہ پلیٹ فارم ہے، بہت بار گزرا ہے کہ اس نے حال بھی پوچھا تو آنکھ بھر آئی، کہ یہ مرحلہ بار بار گزرا کہ جب میرے محبوب نے میرے حال چال کو پوچھا تو میری آنکھیں بھر آئی۔ آگے شاعر کہتے ہیں کہ کھلی جو آنکھ تو کچھ اور ہی سما دیکھا، میرا جو آنکھ کھلا مجھے جب سچائی پتہ لگی تو میں نے کچھ اور ہی دیکھا، وہ لوگ تھے نہ وہ جلسے نہ شہر رعنائی، کہ جب میرا آنکھ کھلا تو میں نے ایک عجیب سا سچائی کو دیکھا، وہ سچائی یہ تھا کہ نہ وہ لوگ تھے، نہ وہاں پہ جلسے ہو رہے تھے، اور نہ ہی شہر رعنائی تھی، شہر جگمگا رہی تھی۔ اس شعر میں شاید ایک خواب سی کیفیت سے جگنے کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب یہ خواب کی کیفیت چھوٹی اور آنکھ کھلنے پر یہ منزل دیکھنے کو ملا کہ وہ پرانے لوگ یا وہ لوگ جو کبھی شہر اور اس کی محفل کی رونق ہوا کرتے تھے وہی موجود نہیں ہیں۔ کیا کہتے ہیں شاعر کے کھلی جو آنکھ تو کچھ اور ہی سما دیکھا، جب مجھے سچائی لگی، جب لوگوں کو کچھ میرے بارے میں پتا چلا حقیقت، کھلی جو آنکھ تو کچھ اور ہی سما دیکھا، وہ لوگ تھے نہ وہ جلسے نہ شہر رعنائی، وہ لوگ نہیں تھے جو میرے محفلوں میں جگمگایا کرا کرتے تھے۔ اگر شاعر کہتے ہیں کہ پھر اس کی یاد میں دل بے قرار ہے ناصر، آخری شعر ہے، شاعر کہتے ہیں کہ پھر اس کی یاد میں بے قرار ہے، پھر اس کی یاد میں دل بے قرار ہے ناصر، اے لوگوں میرا دل پھر واپس بے قرار ہے اس کی یادوں میں، محبوب کی یادوں میں۔ بچھڑ کے جس سے ہوئی شہر رسوائی، ہائے ہائے، شاعر کہتے ہیں کہ پھر اس کو چاہنے کا خیال کر رہا ہے، جو چھوٹ گیا تو میری رسوائی ہونے لگی۔ اب دیکھیے کیا ہوتا ہے اس شعر میں، شاعر محبوب کی یاد اور اس کی فراق کی طرف کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نہ جانے کیوں آج پھر میرا دل جو ہے اس شخص کی یاد کر رہا ہے، اس شخص کی یاد میں بے چین اور تڑپ رہا ہے، تڑپتا ہوا محسوس کر رہا ہے، جس سے بچھڑ کر مجھے ہر جگہ رسوائی ہی رسوائی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، چلے
ओके, तो हम लोग का यहाँ पे हमारा जो शेर है वह खत्म होता है। अब हम लोगों का बाकी रहा क्वेश्चन और आंसर। क्वेश्चन आंसर हम लोग देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सवाल नंबर पहला, मंजिलों के शैदाई के लिए शायर का क्या मशवरा है? मंजिलों के शैदाई के लिए शायर का मशवरा है कि उन लोगों पर भी गौर करना जरूर है कि जो कभी मंजिल की तलाश में रास्ते में ही सो गए। यानी कि उन लोगों के बारे में भी सोचो, कौन लोग थे, ऐसा क्या काम किए कि वो मंजिल तक नहीं पहुंच पाए, बीच में ही वो आकर सो गए। सवाल नंबर दूसरा है कि दर्ज झील शेर में शायर ने किस लतीफ एहसास की अक्काशी की है? ये सानहा भी मोहब्बत में बारहा गुजरा है कि उसने हाल भी पूछा तो आंखें भर आई। इसके अंदर क्या उन्होंने कहने की कोशिश की है? इस शेर में शायर ने अपनी बहुत दर्द भरी कैफियत को बयान करते हुए कहते हैं कि मोहब्बत में मुझ पर जहां बड़े बड़े सानहा बड़े बड़े मुसीबतें, परेशानियां, प्रॉब्लम गुजरे हैं, वहां पर एक सबसे अजियत, सबसे ज्यादा दर्दनाक बात यह गुजरी है कि जिसकी याद में मेरा हाल बेहाल था और जिस महबूब का फिराक मेरा जिंदगी को दीमक की तरह चाट रहा था, जब उसने मेरे हाल के बारे में पूछा तो मेरी आंखें भर आई। सवाल नंबर तीसरा और आखिरी है कि आंख खोलने के बाद शायर ने क्या समा देखा? मैंने पहले बता चुका हूँ कि आंख खोलने के बाद शायर ने देखा कि वो लोग न थे जो लोग उनकी महफिलों में बैठा करते थे। वो रौनकें, वो चमक धमक न है जो महफिलों में उनके हुआ करती है, और साथ ही साथ वो रफीक, वो यार भी वहां पे मौजूद नहीं है। आंख खोलने के बाद शायर मंजिल देखते हैं कि देखने को मिला कि वह पुराने लोग या वह लोग जो कभी शहर और उसकी महफिलों की रौनक हुआ करते थे, वह मौजूद नहीं हैं। तो यहाँ पर हम लोगों का चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। आप लोगों ने पूरे के पूरे शेर को भी पढ़ा और उसकी वजाहत भी पढ़ी, क्वेश्चन आंसर भी पढ़ा, क्वेश्चन आंसर को भी समझा। मुझे उम्मीद है आप लोगों का ये सीरीज पसंद आ रहा होगा, आप लोग इसको पसंद कर रहे होंगे और साथ ही साथ आप लोगों को ये फायदा भी दे रहा होगा। अगर आप लोगों को समझ में ना आए शेर, तो हम बार बार कहते रहे हैं, फिर कहते हैं कि आप जरूर बजरूर चैप्टर को वापस पढ़िएगा, कोशिश करिएगा खुद से पढ़े, क्योंकि इस वीडियो में आपको वजाहत भी पेश कर दी गई, आप खुद से वजाहत भी पढ़िएगा। फिर भी ना समझ में आए तो वीडियो को वापस देखिएगा, क्वेश्चन आंसर खुद से बनाने की कोशिश करिएगा, यहाँ से छापने की कोशिश न करिएगा, क्योंकि ऐसा फिर आपके जो 10th के जो एग्जाम होंगे उसके अंदर, स्कूल के जब एग्जाम होंगे तो उसके अंदर नंबर कम मिल सकता है। ठीक है, तो आप कोशिश करिए, अच्छे से पढ़िए और एक आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने यहाँ तक वीडियो देखा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।